بعد حکومت خیبر پختونخوا نے 2014 سے 2016 تک محکمہ حزا کے ڈائریکٹر ڈاکٹر عبد الصمد کے زیر نگرانی ایک بار پھر سے تحقیق کی اور کھدائی کا سلسلہ شروع کیا. اس کھدائی کی روشنی میں بڑی تعداد میں قدیمی نوادرات، مٹی اور چونے کے مجسمے، قیمتی سکے، لوہے اور تانبے سے بنی اشیاء دریافت ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ قدیم دیواروں کے باقیات جن میں دوسرا مرکزی اسٹوپا شامل ہے جس کے چاروں طرف ذیلی اسٹوپا بھی برآمد ہوا. ان کھدائیوں کے دوران سب سے قابل ذکر دریافت کنجور پتھر سے بنا 14 فٹ لمبا بدھا ہے. افغانستان اور تاجکستان سے ملنے والے بدھا کے ساتھ ملنے والی دوسری یادگار مجسموں کی طرح بھمالا بدھا کا بھی مرکزی اسٹوپا کی طرف رخ ہے. بھمالا کے آثار قدیمہ کا تحفظ خیبر پختونخوا نوادرات ایکٹ 2016 کے تحت محفوظ ہے. مذکورہ ایکٹ نے سیکشن 18 کے مطابق جو بھی تباہ، توڑ، نقصان، بدلاؤ، زخمی، خرابی یا لکھائی یا کوئی دستخط کرنا، کوئی نوادرات یا کسی محفوظ شدہ نوادرات سے کھاد لینے پر ایک مدت کے لیے سخت قید کی سزا ہو سکتی. میں جا کر تو آ کر پھر اور چکر لگاتے ہیں. ایسے چینی لوگ جب آتے ہیں اس کے زیادہ تر ساتھ چکر لگاتے ہیں, کچھ پڑھتے ہیں, کچھ سیدھے بھی کرتے ہیں. یہ چھوٹے والے جو ہیں یہ منتری اسٹوپے ہیں, جب ان کی کوئی نہ کوئی منت پوری ہوتی تھی وہ ایک چھوٹا سا اسٹوپا بنا دیتے تھے. اور ساتھ ہی اور یہ بتا دیجیے وہ لمبا بدھا ہے, یہ بھی ڈیمی شکل میں ہے. چھوٹے والے نے بتایا کہ ان کو معلوم نہیں تھا, انہوں نے لے کے گئے ہیں. اچھا اب نیکسٹ ٹائم میں دوبارہ اس کو تعمیر کر کے سیٹ چھوٹی یہ ادھر یہ جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے, اس کے علاوہ یہ جو سات پتھروں کے بنے ہوئے تھے یہ تو ابھی تک قائم ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ دوسری سائڈ انہوں نے جو مٹی والے بنے ہوئے تھے مجسمے, وہ تقریباً بارش کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ ختم ہوتے جا رہے ہیں. اس کے اوپر ایک کور انہوں نے دیا ہوا ہے, وہ بھی گل سڑ گیا ابھی, مطلب اس طرح کیئر اس طرح صحیح نہیں ہو رہی. اور مختلف بینچز بھی لگائے ہوئے ہیں یہ ہر طرف. اوپر چڑھنا تو علاوہ ہے نا, اوپر آگے پیچھے چڑھنا جہاں مرضی چڑھو. ہاں کوئی پانی. اچھا اس کے علاوہ یہاں پہ یہ پانی کیوں گندا ہوا ہوا ہے؟ یہ ساتھ والے سے نہر آ رہی ہے, گندی آ رہی ہے. اچھا یہ تم رائٹ ہے آپ سے جو گندا پانی ہوتا ہے. ہاں تو یہ گندا پانی جو مٹی وغیرہ ہے وہ ساتھ ہی خان پور ڈیم کا آپ نظارہ دیکھ سکتے ہیں اور ساتھ ہی بھمالا کے ساتھ. یہ اسپیشل جو ہے ریلیجیس ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے, یہاں پہ وہ انٹرنیشنل ٹورسٹ آتے ہیں اور ایک زبردست جگہ بنائی گئی ہے. اور ہم اسی ویڈیو کے ذریعے اپنے وزیر اعظم سے بھی ایک مطالبہ کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو ایک چیز کی کمی ہے, سب سے مین چیز جو انفراسٹرکچر ہے, اس کو کافی بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. تو لوگ کافی تعداد میں آئیں گے اور کافی ہوٹلز بھی بن چکے ہیں یہاں پہ, میں نے دیکھا ہے لوگ دن بہ دن بناتے جا رہے ہیں کیونکہ ٹریفک زیادہ ہوتی جا رہی ہے.
और हम अभी चारों साइड का नज़ारा करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं और इसके क्या स्पेसिफिकेशंस हैं, और उसके अलावा इसकी जो डॉक्यूमेंट्री है वो आपने थोड़ी बहुत सुन ली है।